बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा यही होती हैं आपके लिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की बेहतरी फरमाए और जो मुश्किलें हैं उनमें आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, ज़िलहज का मुबारक महीना जो है वो अल्लाह पाक की रहमत से शुरू हो गया और बड़े नसीब वाले हैं हम कि अल्लाह पाक ने हमें ये महीना अता किया। सारे महीने अल्लाह ताला ने जो बनाए वो बेहतरीन हैं और ये चूँकि हज का महीना है और वही जो खुशकिस्मत जिनको बुलावा आता है दयारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह के हुक्म से, वही जाते हैं, अल्लाह का घर देखते हैं और नबी पाक का दर देखते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कुछ जो हैं वो इस आस उम्मीद में होते हैं कि वो बुला लिए जाएंगे। तो अल्लाह पाक जो है सब पे रहमत जो है वो फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अपने घर का और अपने प्यारे हबीब के दर का जो है दीदार सबको नसीब फरमाए अल्लाह ताला। आमीन सुम्मा आमीन। मैं आपके व्यूज़, आपके जो कमेंट्स हैं वो भी पढ़ रहा होता हूँ, आपके फ़ोन कॉल्स को भी सुन रहा होता हूँ, मैसेजेस भी जो हैं वो देख रहा होता हूँ। माज़रत आपसे चाहता हूँ, हर एक को मैं रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहा होता, बट ये है कि मैं वो चीज़ें जो आप मुझे भेज रहे होते हैं वो मैं देख रहा होता हूँ। मेन जो चीज़ मुझे इस वक्त परेशानी वाली नज़र आती है ना, पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर भी जो लोग हमारे बैठे हुए हैं उनके लिए ये प्रॉब्लम है, रिस्क के मसले मसाइल आ जाते हैं। ख़ास तौर पे जो लोग हैं ना सऊदी अरेबिया वाली साइड पे या गल्फ़ वाली साइड पे, उनके जो आते हैं फ़ोन वो बड़े परेशानी वाले आते हैं। फिर यूरोप से कॉल्स आती हैं, उसमें भी कई लोगों की परेशानी होती है। यूएस साइड है, कनाडा साइड है, मुख्तलिफ़ चीज़ें, रिस्क से रिलेटेड चीज़ें जो हैं उनकी परेशानियाँ होती हैं। तो अब चूँकि ये बाबरकत महीना शुरू हुआ ज़िलहज का, आपको याद होगा मैंने एक अमल बताया था आपको रमज़ानुल मुबारक की 27वीं शब के लिए दुआ का अमल है और उसका फ़ीडबैक जो है वो आ रहा है अल्लाह की मेहरबानी से, बहुत अच्छा फ़ीडबैक आ रहा है। बेशतर बहन भाई ख़वातीन और हज़रात जो हैं वो अपने फ़ीडबैक के ज़रिए बताते हैं कि चीज़ें जो हैं रिस्क से रिलेटेड वो बेहतर होना शुरू हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए ये कुरान पाक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक नाम है, सिफ़ाती नाम है, इनमें बरक़ात के ख़जाने छुपे हुए हैं। अब आज मैं आपकी खिदमत में जो पेश कर रहा हूँ वो है 9 ज़िलहज को आपने एक काम करना है, सिर्फ 9 ज़िलहज को ये आपने करना है और फिर आपने अल्लाह की रहमतें जो हैं उनसे माला माल हो जाना है। ख़ास तौर पे जो रिस्क से रिलेटेड मामलात हैं, जो लोग परेशान हैं कारोबार के सिलसिले में, मुलाजमत के सिलसिले में, देश में हैं, परदेश में हैं, हिजरत करके गए हैं, रिस्क के मामला सीधे नहीं हो रहे, ये सिर्फ एक रात का अमल है जो आपने 9 ज़िलहज की रात को करना है। 9 ज़िलहज की रात कैसे बनेगी? 8 ज़िलहज जिस वक्त है वो चल रहा है, जिस वक्त मगरिब की नमाज अज़ान हो जाती है तो इस्लामी हिसाब से नया दिन शुरू हो जाता है। इसको काइंडली गौर से सुन लीजिएगा, क्योंकि जब आप मुझे कॉल करके पूछे होते हैं तो कई बार ऐसे होता है कि आप पूछना चाह रहे होते हैं तो और की कॉल जो है वो आई हुई होती है और मैं आपका जवाब नहीं दे पा रहा होता। तो काइंडली वीडियो को थोड़ा सा ना गौर से देख लें, अगर नहीं समझ आती तो रिपीट करके इसको देख लें, मैं क्लियरली बताने की कोशिश करता हूँ। 8 ज़िलहज की जब आप मगरिब की नमाज़ पढ़ लेते हैं या पढ़ लेती हैं तो फिर 9 ज़िलहज इस्लामी तौर पे शुरू हो जाता है। अच्छा, आप जिस मुल्क में भी हैं, जिस खत्ते में भी हैं, अपने हिसाब से देखें कि 9 ज़िलहज शुरू हो गया। अब आपने क्या करना है कि मगरिब की नमाज़ पढ़ी और आपने उसके बाद दुरूद पाक जो है ना वो उसका चलते फिरते उठते बैठते फिरते करना शुरू कर देना। बेस एक जो है ना इस अमल की वो आपने तैयार करनी शुरू करनी है। उसके बाद जब आप अदायगी कर देते हैं नमाज इशा की, उसके बाद आपने ये करना है कि कोशिश कर लें कि सफ़ेद रंग का कोई कपड़े आप पहन लें तो ठीक है, वरना जिस कलर के भी कपड़े आपने पहने हैं पाक साफ़ होने चाहिए। और इशा की नमाज के बाद आपने ये अमल करना है। तरीका मैं आपको समझा देता हूँ।
آپ نے ٹوٹل جو ہیں وہ 10 رکعت نماز پڑھنی ہے نفل، اور اس دوران کیا پڑھنا ہے وہ بتا دیتا ہوں۔ میں آپ کو یہاں پہ ایک چیز سمجھا دیتا ہوں کہ اگر یہ سمجھ کے صحیح طریقے سے آپ نے کر لیا، یا اگر کوئی غلطی کوتاہی کمی بیشی ہو جاتی ہے تو صحیح نیت کے ساتھ بھی اگر کر لیتے ہیں، اللہ رب العزت پہ یقین رکھتے ہوئے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحمۃ للعالمین ہونے پہ اگر یقین رکھتے ہوئے یہ عمل آپ کر لیتے ہیں 9 ذی الحج کا، تو آپ یقین رکھیں کہ رزق میں ایسی کشادگی آئے گی کہ آپ ساری پریشانیاں جو ہے نا ان سے مبرہ اللہ تعالیٰ کرے گا، جو رزق سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، اچھا روپیہ پیسہ جو ہے اس سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں۔ اب کرنا یہ ہے کہ آپ نے عشاء کی نماز پڑھ لی، باوضو حالت میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ مصلی پہ آپ گھر آ کے یہ عمل کریں گے، مسجد میں آپ نے یہ عمل نہیں کرنا، یہ گھر تشریف لائیں، اور جو لوگ گھر میں پڑھ رہے ہیں نماز وہ گھر میں ہی کریں گے، اور جو مسجد میں جا کے پڑھ رہے ہیں وہ اپنے گھر تشریف لائیں اور وہ گھر میں یہ عمل کریں۔ اس میں کرنا یہ ہے کہ آپ نے پہلی رکعت میں 3 دفعہ 3 times اور دوسری رکعت میں 2 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ الحمد شریف کے بعد جو ہے پہلی رکعت میں 3 دفعہ اور دوسری رکعت میں 2 دفعہ سورہ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد جو ہے وہ آپ نے پڑھنا۔ اس کے بعد پھر آپ نے سلام پھیر دیا، ٹھیک ہے؟ 2 رکعت نماز نفل آپ کی ادا ہوگی۔ اس کو آپ نے قضائے حاجت کے طور پہ پڑھنا ہے، اور حاجت آپ نے اللہ رب العزت سے بیان یہ کرنی ہے نیت میں کہ مجھے کھلا رزق چاہیے، اضافی رزق چاہیے۔ جو لوگ احباب دوست احباب مجھے کہتے ہیں نا کہ جی کوئی نمبر بتا دیں پرائز بانڈ کا یا کوئی لاٹری لینی ہے، وہ بیسیکلی بیچارے اضافی رزق کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو وہ ان چیزوں میں چلے جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے اضافی رزق مانگے بجائے اس کے کہ لاٹری کا نمبر مانگا جائے، آپ اضافی رزق کی دعا اللہ رب العزت سے کریں، اللہ آپ کو عطا کرے گا، موتی ہے عطا کرنے والا۔ اچھا، یہ آپ نے 2 رکعت نماز نفل پڑھ لی، اس کے بعد آپ نے جناب جو طریقہ آپ کو میں نے سمجھا دیا، اس کے بعد سلام پھیرا، آپ نے 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، اور درود شریف کوئی سا بھی پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا جو آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کا فقہ مسلک جو دیتا ہے، کیونکہ ہے تو درود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھیجنا نا۔ اچھا، 3 دفعہ درود شریف پڑھ لیا، اور پھر آپ نے پڑھنی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم 1100 مرتبہ، ٹھیک ہے؟ یہ 2 نفل جب آپ نے پڑھ لی، اس کے بعد 3 مرتبہ درود شریف اور 1100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے بعد یہ دعا ہے، اس کو میں رک کے پڑھتا ہوں، اور یہ دعا ہے، یہ دعا آپ نے پڑھنی ہے 11 مرتبہ۔ آپ نے 1100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی، اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے۔ بسم اللہ پڑھ لیں 1 مرتبہ، یا جو آپ نے درود شریف پڑھا، جو آپ نے بسم اللہ پڑھی ہے نا پہلے، اسی کے ساتھ جوڑ کے بھی اگر آپ اس کو پڑھ لیتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے۔ دعا ہے اللہم انت الرازق وانا المرزوق فمن يدعو المرزوق الا الرازق یا رب ارزقنی من نعمت الدنیا والآخرہ۔ میں اس کو لکھ کے بھی کوشش کروں گا کہ میں آپ کو دوں۔ اللہم انت الرازق وانا المرزوق فمن يدعو المرزوق الا الرازق یا رب ارزقنی من نعمت الدنیا والآخرہ۔ یہ آپ نے پڑھ لی 11 مرتبہ۔ اچھا، اس کے بعد آپ نے 3 دفعہ درود شریف پڑھا، یہ 2 رکعتیں، اور اس کا عمل کمپلیٹ ہو گیا۔ اس کے بعد پھر 2 رکعت آپ نے پڑھنا ہے نفل، ایسے ہی پڑھنا ہے، پہلی رکعت میں 3 مرتبہ اور دوسری رکعت میں 2 مرتبہ۔ الحمد شریف کے بعد آپ نے سورہ اخلاص کو پڑھنا، ٹھیک ہے؟ اخلاص کو۔ اس کے بعد پھر ویسے ہی آپ نے سلام پھیر دیا، اور آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھا، 1100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور پھر 11 مرتبہ یہ دعا جو میں نے، اچھا یہ کر کے یہ آپ نے
10 رکعتیں پوری کر لینی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے اللہ رب العزت سے، بے شک آپ چاہیں تو ہر 2 رکعتوں کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں کہ آپ نے حاجت تو کر لی ہے نا، نیت تو کر لی ہے، یہ آپ کر لیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، اور آپ پھر دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ جب آپ یہ کر لیتے ہیں، 1 رات کا صرف عمل ہے یہ، اور آپ اس کو کرتے رہیں تب بھی ٹھیک ہے، ورنہ یہ 1 رات کا عمل جو ہے یہ بہت زیادہ کافی ہے۔ آنے والے چند دنوں کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ جیسے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ چیزیں آپ کے لیے بہتر کرنا شروع کرے، فیڈ بیک ضرور دیں، کیونکہ یہ سریع الاثر عمل ہے، بہت جلدی اثر کرتا ہے۔ یہ آپ نے جو ہے یہ خاص طور پہ کشادگی رزق، کھلا رزق اور اضافی رزق اور اس طرح کے جو معاملات ہیں جہاں پہ بھی ہیں آپ، یہ اس کے لیے۔ اچھا، اب جناب یہ ہے کہ یہ مختصر سا عمل ہے، صرف اس کے اندر چیزوں کا خیال آپ نے کیا رکھنا، آپ نے کرنا یہ ہے کہ خوشبو ضرور آپ لگائیں بہترین، اور کوشش کریں نان الکوہلک خوشبو کو عطر لے لیں اچھا سا، وہ لگا لیں، اور اس کے بعد جب آپ یہ عمل مکمل کر لیتے ہیں تو آپ نے اگلے دن صبح یعنی دن کے وقت کوئی چیز میٹھی جو ہے وہ آپ بچوں میں بانٹ دیں، خود کھا لیں، گھر میں پکا لیں، باہر سے لے لیں، کوئی میٹھی چیز جو ہے وہ تقسیم کر دیں۔ اب آپ کا یہ عمل اللہ کی مہربانی سے مکمل ہے، اور انشاءاللہ جتنے خلوص سے ہوگا اتنی جلدی قبولیت کے لیے تیاری ہو جائے گی اس کی، اور یہ قبول ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو یہ چیز جو ہے یہ میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، کیونکہ پہلے بھی جو وظائف میں نے آپ کو بتائے ہیں اس کے اوپر فیڈ بیک آتا ہے، لوگ کر رہے ہوتے ہیں، بہنیں، بچیاں، بھائی، بزرگ سب کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم اللہ رب العزت سے مدد مانگتے ہیں، اس کی پاک کلام سے مدد مانگتے ہیں، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجتے ہیں۔ اللہ رب العزت بڑا راضی ہوتا ہے اس کام سے، کیونکہ یہ وہ کام ہے جو میرا پیارا رب اپنے حبیب کے لیے ہم وقت کرنے میں مصروف ہے اپنے فرشتوں کے ساتھ۔ تو یہ عمل تھا 9 ذی الحج کو آپ نے یہ کرنا ہے۔ اگر اس کے اندر آپ کو کوئی کلیئرٹی نہیں ہے تو ویڈیو کو کائنڈلی ریوائنڈ کر کے چیک کر لیں، اور کمنٹ ضرور جو ہے نا وہ آپ اپنے نیچے ضرور دیں، اور میں آپ کے ساتھ اسی دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ ایک تو یہ عمل جس مقصد کے لیے، نیک مقصد کے لیے آپ کر رہے ہیں، اللہ اس کو پورا کر دے، آپ کو کامیاب کر دے، آپ کی پریشانیاں جو ہیں اللہ رب العزت دور فرما دے، اور میرا جو پاکستان ہے نا اللہ پاک اس کے لیے بس اچھا کر دے، ٹھیک کر دے میرے پاکستان کو، جو مشکلات ہیں، جو کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، جو بھی اس کے اندر اس وقت پرابلمز ہو رہی ہیں، میرا اللہ ان کو ٹھیک کر دے۔ تو اسی دعا کے ساتھ اجازت، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔